बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। ऑलवेज स्टे फोकस्ड एंड मोटिवेटेड। गोल्स को सेट कर लेने के बाद ये भी ज़रूरी होता है कि इंसान अपने गोल्स को अचीव करने के लिए किस हद तक फोकस्ड और मोटिवेटेड है, क्योंकि इंसानी दिमाग को अगर देखें तो ये उड़ते फिरते जानवर की तरह है। ये देख कहीं और रहा होता है, सोच कहीं और रहा होता है, बैठा किसी जगह पर होता है, सोच किसी और जगह के बारे में रहा होता है। इसको एक पॉइंट पर फोकस करना मुश्किल काम है। इसी तरह गोल्स को हासिल करने का जो रास्ता होता है, वो तो मुश्किल रास्ता होता है। उसके लिए इंसान को मेहनत करना पड़ती है, उसके लिए इंसान को जागना पड़ता है, उसके लिए इंसान को वो सारे काम छोड़ने पड़ते हैं जिन कामों की तरफ इंसान का दिमाग ज़्यादा राग़िब होता है। मसलन मूवीज़ देखना, मसलन सोशल मीडिया पर बैठना, मसलन फ़ज़ूल गप-शप में टाइम ज़ाया करना, ये सारी चीज़ें जो होती हैं, इनमें तो मज़े ही मज़े होते हैं। इनके लिए तो किसी मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं होती। मोटिवेशन तो उस काम के लिए चाहिए होता है कि जो काम करने का बंदे का दिल नहीं कर रहा, इसके बावजूद वो काम किया जाए। क्योंकि गोल्स को हासिल करने के लिए बहुत सारे ऐसे काम करना पड़ते हैं, जिनके काम करने को बंदे का दिल नहीं कर रहा होता। गोया दर्द सहना पड़ता है। अब एक तरफ मज़े हैं, एक तरफ दर्द है। मज़ों को छोड़कर दर्द के रास्ते पर चलना एक मुश्किल काम है। उसके लिए मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, क्योंकि दर्द सहने का हौसला चाहिए और दर्द सहे बगैर मंज़िल नहीं मिला करती। इसलिए गोल्स को हासिल करने के लिए जिस रास्ते पर चलना पड़ता है, उस रास्ते पर चलने के लिए मोटिवेशन की ज़रूरत होती है। उस रास्ते पर चलने के लिए इंसान को एक ख़ास नुक्ते पर फ़ोकस्ड रहना पड़ता है। मसलन अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आप तो अपने गोल्स को हासिल करने के लिए इस कदर फ़ोकस्ड और मोटिवेटेड होने चाहिए कि आप लोग दिन-रात पढ़ें, ज़्यादा से ज़्यादा काम करें, यहाँ तक कि आपके वालिदैन को आपको कहना पड़े कि बेटा कम पढ़ा करो, इस तरह तो तुम बीमार पड़ जाओगे, इस तरह तो तुम्हारी सेहत गिर जाएगी। बंदे को अपने गोल्स को हासिल करने के लिए इस कदर फोकस्ड और मोटिवेटेड रहना पड़ता है कि लोग आपको दीवाना कहें, लोग आपको काम करने से रोकें, लेकिन आपकी नज़र आपके गोल्स पर हो, आपकी नज़र आपके टारगेट्स पर हो और किसी भी किस्म की हर्डल्स आपको काम करने से रोक ना पाए। आप इस कदर फोकस्ड होने चाहिए, आप इस कदर मोटिवेटेड होने चाहिए। अब वो मोटिवेशन कैसे हासिल होगी? उसके लिए आपको को वजह चाहिए होती है, उसके लिए आपको को बर्निंग डिजायर चाहिए होती है। ऐसी बर्निंग डिजायर हो जो आपके सीने में दर्द जगाए रखे, और कोई भी चीज जो आपको आपके गोल से दूर करे, उस चीज को पीछे छोड़कर, उस मजे को पीछे छोड़कर उस दर्द को सहते चले जाएं, उस दर्द को बर्दाश्त करते चले जाएं, जो दर्द आपको आपकी मंजिल के करीब करता चला जाता है। ये मोटिवेशन हासिल करने के लिए, ये फोकसिंग हासिल करने के लिए मैं आपको जॉर्ज सैमुअल क्लेसन की किताब द रिचेस्ट मैन इन बेबीलोन का हवाला देता हूं। वो कहता है कि इंसान को अपने गोल्स और अपने गोल्स के लिए जो मोटिवेशन दरकार होती है, वो मोटिवेशन इंसान को इस तरह मिलती है, आप अपने गोल्स को खाके के तौर पर बना लें, तहरीर कर लें और नुमाया कलर्स के साथ उसका इमेज बनाकर, उसका खाका बनाकर आप उस जगह पर पेस्ट कर दें जिस जगह पर आपकी ज्यादा से ज्यादा नजर पड़ती हो। मसलन अगर आप एक तालिब इल्म है मैट्रिक क्लास के या एफएससी क्लास के, तो आपके गोल्स इस तरह सेट होने चाहिए कि आपका जब रिजल्ट आए तो आपकी कामयाबी का मयार ये होगा। आपको पता होना चाहिए कि आपके फिजिक्स में इतने नंबर आएंगे, आपके केमिस्ट्री में इतने नंबर आएंगे, आपके बायोलॉजी में इतने नंबर आएंगे, आपके मैथ में, इंग्लिश में, उर्दू में, इस्लामियात में और मुतालिया पाकिस्तान में इतने इतने नंबर आएंगे। उसका खूबसूरत सा रिजल्ट कार्ड बनाएं नुमाया कलर्स के साथ, और उस रिजल्ट कार्ड को अपने स्टडी रूम में पेस्ट कर दें, ताकि आपकी हर वक्त अपने रिजल्ट कार्ड पर नजर पड़े और आप अपने गोल्स के लिए फोकस्ड रहें, अपने गोल्स के लिए मोटिवेटेड रहें। जब रोजाना आप उस रिजल्ट कार्ड को देखेंगे तो आपके ज़हन में यह ख्याल पैदा होगा कि जब आपका रिजल्ट आएगा तो इसी तरह का रिजल्ट कार्ड आपके हाथ में होगा। गोया गोल्स का इमेज बनाकर उसको अगर
آپ اپنی دیواروں پر پیسٹ کر دیں تو دی ریچسٹ مین ان بیبلون کتاب میں ریسرچ کے مطابق آپ اپنے گولز کو حاصل کرنے کے لیے موٹیویٹڈ رہیں گے. نہ صرف آپ نے اس کا امیج بنا کے لگانا ہے بلکہ آپ نے وہ ڈیٹ بھی اس کے اوپر لگانی ہے. آپ یہ گولز اس تاریخ تک حاصل کر لیں گے. اگر آپ شاپ کیپر ہیں تو آپ اپنی دکان کا لیول کس حد تک بڑھانا چاہتے ہیں اس کا بھی خوبصورت سا خاکہ بنائیں اور اپنے بیڈ روم میں لگا لیں. اگر آپ 1 سال کے بعد کار لینا چاہتے ہیں تو کار کا خوبصورت سا پوسٹر لائیں اور اپنے بیڈ رومز میں لگا دیں اور ڈیٹ لکھ دیں کہ فلاں تاریخ تک میں یہ کار حاصل کر لوں گا. اگر آپ بزنس مین ہیں اور آپ نے گول سیٹ کیا ہے کہ 2 سال کے بعد یا 3 سال کے بعد آپ کا بزنس کا لیول اس قدر بڑھ جائے گا تو آپ اس کا بھی امیج بنا کر اپنے بیڈ رومز میں لگائیں اور ڈیٹ لکھیں کہ فلاں تاریخ تک میرا بزنس اس حد تک گروم کر جائے گا. اس طرح جارج سیموئل کلیسن کے مطابق آپ کی موٹیویشن برقرار رہے گی. جب موٹیویشن برقرار رہے گی تو آپ کی جو منزل ہے وہ آپ کے قریب ہوتی چلی جائے گی. اسی طرح اگر آپ سپورٹس مین ہیں تب بھی آپ کو اپنا گولز جو سیٹ کیا ہے اس گولز کو تحریر کے طور پر لے کے آئیں کہ آپ سال کے بعد آپ کی سپورٹس کی کوالٹی اس قدر بڑھ جائے گی. اگر آپ کسی کمپنی میں یا کسی آرگنائزیشن میں امپلائی ہیں تب بھی اگر آپ نے گول سیٹ کیا ہے کہ فلاں تاریخ تک فلاں سال کی فلاں تاریخ تک میری کمپنی میں اہمیت کس قدر بڑھ جائے گی تو وہ بھی آپ ایک خاکہ بنا کر خوبصورت سا اپنے بیڈ روم میں پیسٹ کریں. گویا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ریچسٹ مین ان بیبلون کی کتاب کے مطابق جب آپ اپنے گولز کو تحریری طور پر کسی کاغذ کے پنے پر لا کر جب آپ ایسی جگہ پہ پیسٹ کرتے ہیں جس جگہ پہ آپ کی ہر وقت نظر پڑتی رہتی ہے تو آپ کی موٹیویشن اس گولز کو حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ برقرار رہتی ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی ایسے موقع پر آپ اپنے گول سے ہٹنا شروع کر دیں یا یہ سمجھیں کہ میں نے جو ٹارگٹ نوٹ کیے ہیں وہ میرے لیے حاصل کرنا مشکل ہے. گویا آپ ہوپ لیس ہونا شروع ہو جائیں یا آپ کے ذہن میں اس طرح کے نیگیٹو خیالات پیدا ہونے شروع ہو جائیں تو یاد رکھیں کہ آپ نے کبھی بھی اپنے گولز کو تبدیل نہیں کرنا بلکہ گولز کی سٹریٹجیز کو تبدیل کرنا ہے. اور یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے جو ٹارگٹ سیٹ کیے ہیں آپ نے جو گول سیٹ کیے ہیں دنیا کے اگر کسی ایک شخص نے بھی ان گولز کو اچیو کیا ہے تو آپ بھی ان گولز کو حاصل کر سکتے ہیں. تو آپ کو چاہیے بجائے کہ ہوپ لیس ہوں اس بندے کی سکسیس سٹوری کو پڑھیں اس بندے کی سکسیس سٹوری کو سنیں جس نے وہ گولز حاصل کیے ہیں تاکہ آپ لوگوں کی موٹیویشن اور اپنے گولز کی طرف آپ کا جو فوکس رہنا ہے وہ برقرار رہے. اور اسی طرح گولز کو حاصل کرنے کے لیے یہ بات بھی ضروری ہوتی ہے کہ آپ کا کوئی ایسا مینٹور ہو آپ کا کوئی ایسا پارٹنر ہو وہ آپ کا بھائی آپ کی بہن آپ کا فادر آپ کی مدر آپ کا کوئی دوست آپ کا کوئی کلاس فیلو ہو سکتا ہے جس کو پتا ہو کہ آپ نے کون سے گول سیٹ کیے ہیں تاکہ اگر آپ ان گولز کو حاصل کرنے کے لیے جس راستے پر چلنا پڑتا ہے اگر آپ اس راستے سے ہٹ رہے ہوں تو وہ آپ کو اکاؤنٹیبل بنا سکیں آپ سے پوچھ سکیں کہ آپ نے گولز تو یہ سیٹ کیے ہیں لیکن آپ اس کے مطابق کام نہیں کر رہے ہو تاکہ جب آپ اکاؤنٹیبل ہوں تو آپ کو احساس پیدا ہو کہ میں نے جس راستے پر چلنا تھا میں اس راستے پر نہیں چل رہا. اس لیے آپ کو چاہیے کہ رات کو سونے سے پہلے اپنے آپ کا محاسبہ کریں اور سارے دن کی آپ نے جو کام کیے ہیں ان کام کے بارے میں سوچیں کہ کیا وہ کام جو آپ کو اپنے گولز کے حاصل کرنے کے لیے درکار تھے وہ آپ نے کام کیے ہیں اور جو کام آپ کے پچھلے دن کے رہ گئے ہیں تھوڑے بہت ان کو بھی کریں اور اگلے دن کی آپ کی جو سٹرگل آپ کے گولز کے حاصل کرنے کے لیے ریکوائرڈ ہے اس کو بھی کریں تاکہ آپ لوگ اپنی منزل کی طرف پورے فوکسڈ اور موٹیویٹڈ رہ سکیں. جب تک آپ اپنے گولز کے لیے پورے فوکسڈ اور موٹیویٹڈ نہیں رہیں گے تب تک آپ کے لیے آپ کی منزل کو پانا مشکل رہے گا لیکن جب آپ فوکسڈ اور موٹیویٹڈ رہیں گے تو آپ کی منزل کا حصول آسان ہو جائے گا. لہٰذا اگر آپ شاپ کیپر ہیں
اگر آپ بزنس مین ہیں، اگر آپ کسی بھی فیلڈ میں ہیں تو آپ کو موٹیویٹڈ رہنا ہے، چونکہ شاپ صرف ایک شاپ نہیں ہوتی، شاپس برانڈ کا روپ بھی دھار سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ایک ڈھابا بھی بنایا ہے تب بھی آپ کو اپنے گول سیٹ کر کے اپنے ڈھابے کو برانڈ بنانا ہے، چاہے وہ چائے کا ڈھابا بھی ہو۔ دنیا میں ایسے بہت سارے نام ہیں چائے کی دکانوں کے جو ایک برانڈ کے طور پر جانے جاتے ہیں، جیسے چائے گھر ہے، جیسے مسالہ چائے ہے، جیسے فلی چائے ہے۔ لہذا آپ کوئی بھی کام کریں، آپ جس قصبے میں، جس شہر میں جو بھی کام کر رہے ہیں وہ اس قصبے اور اس شہر کا سب سے بہترین کام ہونا چاہیے۔ آپ کی دکان شہر کی سب سے بہترین دکان ہو، آپ کا ڈھابا اس قصبے اس شہر کا بہترین ڈھابا ہو، آپ کا بزنس اس علاقے کا بہترین بزنس ہو، آپ کھلاڑی ہیں تو آپ اس علاقے، اس شہر، اس ملک کے بہترین کھلاڑی ہوں۔ لہٰذا گولز کو بڑا رکھیں۔ اگر آپ موٹیویشڈ اور فوکسڈ رہیں گے تو منزل کا حصول جو ہے وہ آسان ہو جائے گا۔